بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم ناظرین کرام، ہمارے چینل قمر دعا خانے پر خوش آمدید، اور میں ہوں حکیم احمد علی قمر، اور آج میں آپ کی خدمت میں لے کے آیا ہوں ایک کامیاب ترین نسخہ جو گھریلو ٹوٹکا ہے، ہر کچن میں موجود ہوتا ہے، اور وہ کھانسی کے لیے بہترین علاج ہے۔ یہ نسخہ کھانسی کے ساتھ ساتھ نزلہ، زکام، گلے کی خراش، گلے کی درد، ان کے لیے بہترین یہ علاج ہے، اور اس میں صرف 4 چیزوں کا استعمال ہوتا ہے، اور وہ ہر کچن میں تقریباً موجود ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی چیز ہے اس میں جو استعمال ہونی ہے وہ ہے ادرک۔ ادرک تقریباً ہر کھانے میں ہم لوگ استعمال کرتے ہیں ادرک، اور دوسری چیز ہے دار چینی۔ ادرک آپ نے لینی ہے 1 پورے کے برابر، انگلی کا 1 پورا 3 پورے ہوتے ہیں، تو 1 پورے کے برابر اتنی آپ نے ادرک کا ٹکڑا لینا ہے، اور اتنی ہی 1 پورے کے برابر آپ نے دار چینی کا ٹکڑا لینا ہے، اور 5 لونگ کے دانے۔ لیکن یاد رکھیں لونگ مکمل ہونا چاہیے، لونگ کے پھول کے اوپر جو اس کا سرا ہوتا ہے وہ ہونا ضروری ہے، تو 5 لونگ کے دانے ہونے چاہیے۔ اور اس کے ساتھ چوتھی اور آخری چیز ہے ملٹھی۔ 1 پورے کے برابر دارچینی تھی، اور اتنی ہی ادرک تھی، 2 پوروں کے برابر ملٹھی کی ایک لکڑی، جس کو تھوڑا سا کوٹ لیں اور وہ بھی اندر ڈال دیں، اور 2 کپ پانی ہونا چاہیے جس میں اچھی طرح اس کو ابال کیا جائے، تاکہ 1 کپ پانی باقی بچ جائے اور 1 کپ جو ہے وہ ابال کرتے ہوئے خشک ہو جائے، اور اس کا کلر جو ہے گولڈن کلر، بڑا پیارا کلر آئے گا۔ اس میں آپ مٹھاس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں چینی، گڑ، اگر بہترین ہوگا اگر آپ اس میں شہد استعمال کر لیں تو لاجواب چیز بن جائے گی، تو اس کے بغیر بھی یہ لاجواب چیز ہے۔ تو بہرحال ان 4 چیزوں کا کعوہ، سونڈ، دارچینی، لونگ اور ملٹھی، جو مقدار میں نے بتائی ہے یہ 1 کپ ہے، اور کوشش کریں کہ تازہ بنا کے بھی ہیں۔ یہ تقریباً 4-5 گھنٹے بعد آپ اس کو استعمال کریں۔ صرف 1 دن کے استعمال سے کھانسی، نزلہ، زکام، گلے کی خراش اللہ کے فضل و کرم سے بالکل کلیئر اور ختم ہو جائے گی۔ تو یہ واقعی بڑا ایک کامیاب نسخہ ہے، اور ایک گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو یعنی کہ نیا نسخہ آپ کے پاس بر وقت پہنچ سکے۔ اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور دوسروں کے ساتھ شیئر لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔